السلام علیکم، میں محمد اکرم، دیکھ رہے یوٹیوب چینل آٹو الیکٹریشن. اصل سائڈ تے ودی ہیں، ڈمپر خراب ہوئی، مکینک ڈمپر لگے ہوں، او سامنے ڈمپر خراب ہے، مکینک لگے ہوں. میں تو کچھ جلدا مشین دیکھے نا، مشین چلتی پی ہے نالو کچھ چلے نا، آج تو چیک کرنا ڈمپر کیوں لوڈ ہوں، ڈمپر لوڈ ہوں کھڑے تو کھینے ہیں. میں جلدا پیا ہوں ڈمپر والی سائڈ سے، سامنے مشین چلتی کھڑی ہے، تو کو دیکھے نا مشین کی چلتی ہے. تو ویڈیو پوری ویکسو، تو ڈمپر لوڑ ہوں کھڑے جلدے پہ ڈمپر کھولو نال مشین کھولو، تو کو دیکھے نا دو سامنے کیری ڈبا کھڑے. مکینک کا مسئلہ ہے، پی ٹی او نہیں چاہتا، باڈی بجلی نہیں چاہتا، تو کو دیکھے نا اصا پہنچا ایکسیویٹر نیڑے، ایکسیویٹر چلتی پی ہے، ڈمپر لوڈ کرتی پی ہے سامنے، تو میں ہوں ایکسیویٹر چلا کے تو کھیس میں ایکسیویٹر کھیل چل رہی ہے، تو ویڈیو بڑی مزیدار ہونے والی ہے. مشین چلتی پی ہے، پروٹر جو ہے لوڈنگ کر رہی ہے، یہ پلاٹ پیا کچی مٹی ہے پٹے دے پائیں روڈ بناؤں. مشین تے آئے کھڑے ہیں، مشین لوڈنگ کر رہی ہے، you
हैं यार। फिर जाते हैं।